बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज के क्रिमिनोलॉजी के लेक्चर में हम क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन के डेटाबेस इन्वेस्टिगेशंस पे बात करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि डेटाबेस्ड इन्वेस्टिगेशन क्या है और ये किस तरह की जाती है। सबसे पहले हम देखते हैं कि डेटाबेस होता क्या है। A database is an organized collection of structured information or data typically stored electronically in a computer system. तो बेसिकली हम ये कह सकते हैं कि डेटाबेस वो इंफॉर्मेशन है जो एक खास स्ट्रक्चर के अंदर किसी भी कंप्यूटर के अंदर स्टोर की गई हो, उसको हम कहते हैं दैट इज डेटाबेस। A database is usually controlled by a database management system. जब भी किसी कंप्यूटर के अंदर कोई डेटाबेस हमने मेंटेन करना है, तो उससे पहले हम उसका एक डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का सॉफ्टवेयर उसके अंदर डालते हैं, जिस सिस्टम के तहत फिर इंफॉर्मेशन उसके अंदर स्टोर होती है। डेटाबेसेस टिपिकली मॉडल्ड इन रॉज एंड कॉलम्स। जब भी हम डेटाबेस मेंटेन करते हैं तो उसमें रॉज और कॉलम्स के अंदर हमने डाटा रखा होता है, उसका एक चार्ट बन जाता है, एक टेबल बन जाता है और उस टेबल के अंदर उस डाटे को हम रॉज और कॉलम्स के अंदर रखते हैं टू मेक प्रोसेसिंग एंड डाटा क्वेरिंग एफिशिएंट। इससे डाटा को प्रोसेस करना और उसके अंदर से कोई चीज अगर आपने डिग आउट करनी है तो उसका काम बड़ा आसान हो जाता है। तो डेटाबेस के अंदर डाटा इज मेंटेन्ड इन रॉज एंड कॉलम्स। दिस डाटा कैन देन बी इजीली असेस्ड। इसकी एक्सेस बहुत आसान हो जाती है, इसको मैनेज करना बहुत आसान होता है, इसको मॉडिफाई करना आसान होता है, अपडेट हो सकता है, कंट्रोल हो सकता है एंड ऑर्गेनाइज हो सकता है। Every government organization maintains database management system to retrieve, update and manage the information. तकरीबन जितने भी सरकारी महकमे हैं वो सब ने अपने अपने इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम में डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम्स बनाए हुए हैं और अपनी सारी इंफॉर्मेशन वो उन डेटाबेस के अंदर रखते हैं। Police also maintains various such databases for storing information of crime and criminals. तो पुलिस के अपने डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम भी हैं जिसमें उन्होंने क्राइम की और क्रिमिनल्स की सारी इंफॉर्मेशन स्टोर की होती है। पुलिस कैन आल्सो यूज डेटाबेसेस मेंटेन्ड बाय अदर ऑर्गेनाइजेशंस फॉर इन्वेस्टिगेशन ऑफ क्रिमिनल केसेस। पुलिस के पास ये इख्तियार भी है कि वो जितने भी महकमों ने अपने अपने डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम रखे हुए हैं वो उस डेटाबेस को इस्तेमाल कर सकती है फॉर इन्वेस्टिगेशन ऑफ द क्रिमिनल केस। ये पुलिस का इख्तियार है कि वो किसी भी सरकारी महकमे के अंदर कोई भी इंफॉर्मेशन है और उसको वो इंफॉर्मेशन अपनी इन्वेस्टिगेशन के लिए चाहिए है तो वो उन डेटाबेसेस में से वो इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। अब सबसे पहले हम देखते हैं कि पुलिस के पास अपने डाटा मैनेजमेंट सिस्टम्स कौन कौन से हैं। तो सबसे पहला उनके पास जो इंफॉर्मेशन है दैट इज क्रिमिनल रिकॉर्ड ऑफिस, जिसको हम सीआरओ कहते हैं। इसका अपना एक डेटाबेस होता है। इस डेटाबेस के अंदर जो डेटाबेस पुलिस वाले खुद मेंटेन करते हैं उसमें सबसे पहला डाटा जो है दैट इज डाटा ऑफ क्रिमिनल्स एंड गैंग्स। ये सीआरओ जो है ये दो तरीके से मेंटेन होता है। एक ये डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर हर डीपीओ के ऑफिस में एक सीआरओ ऑफिस होता है जिसको हम क्रिमिनल रिकॉर्ड ऑफिस कहते हैं। वहां पे उस जिले के अंदर जितने भी वारदातें हुई हैं और उसमें जो भी क्रिमिनल पकड़े गए हैं उन क्रिमिनल्स का पूरा डाटा होता है। हर क्रिमिनल के फिंगरप्रिंट्स वहां पे होते हैं, हर क्रिमिनल की तस्वीर वहां पे होती है और जितने भी गैंग्स वहां पे गिरफ्तार होते हैं किसी भी जिले के अंदर उन गैंग्स के बारे में तमाम इंफॉर्मेशन वहां पे सीआरओ के अंदर होती है। तो ये सीआरओ जो है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी मेंटेन होता है और ये सीआरओ हेडक्वार्टर लेवल पे भी मेंटेन होता है। तो ये एक पूरा कंप्लीट डेटाबेस होता है पुलिस के पास। देन पुलिस हैज मोडस ऑपरेंडी डेटाबेस। जो तरीका वारदात होता है उसके हिसाब से भी इन्होंने अपने डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम बनाए हुए हैं। किसी भी जिले के अंदर अगर आपने ये पता करना हो कि कार चोरों का ग्रुप कौन सा है तो उसका डेटाबेस भी उन्होंने मेंटेन किया होगा। घरों के अंदर रॉबरीज करने वाले कौन सा ग्रुप है वो भी सारा डाटा उनके पास होगा। इसी तरीके से घरों के अंदर चोरी करने वाले अगवा बरतवान वाले कौन कौन से मुजरम है। तो ये सारे डेटाबेसेस जितने भी हैं ये पुलिस मेंटेन कर रही है और मोडस ऑपरेंडी के डेटाबेस में ये सारी चीजें उन्होंने शामिल की होती है। उसके बाद फिर एक और डेटाबेस पुलिस मेंटेन करती है जिसको हम कहते हैं फिंगरप्रिंट ब्यूरो डेटाबेस, जिसको हम एएफआईएस कहते हैं, ऑटोमेटेड फिंगरप्रिंट आइडेंटिफिकेशन सिस्टम। तो ये तमाम मुल्ज़मान जब पकड़े जाते हैं और जिनको पुलिस गिल्टी करार दे देती है और उनको जेल भेजने से पहले
तमाम मुलजमों का फिंगरप्रिंट जो है वो फिंगरप्रिंट ब्यूरो वाले उसका डेटाबेस अपने पास रखते हैं, और ये एक बड़ा कंप्लीट डेटाबेस उनके पास है। जब भी कोई सस्पेक्ट पकड़ा जाता है और ये अगर पता करना हो कि ये पहले किसी प्रीवियस क्राइम में इन्वॉल्व रहा है या नहीं रहा, तो उसके फिंगरप्रिंट लेके तो फिंगरप्रिंट ब्यूरो को भेजे जाते हैं, ताकि अगर वो किसी क्राइम के साथ टैली हो जाए तो उससे आइडेंटिफिकेशन पॉसिबल हो सकती है। तो ये फिंगरप्रिंट ब्यूरो का डेटाबेस बहुत कम्प्रीहेंसिव डेटाबेस है जो पुलिस वाले मेंटेन कर रहे हैं। देन द डेटाबेस ऑफ द कन्विक्ट। जब कन्विक्ट हो जाता है कोई भी मुलजम और उसको जेल भेजना हो, तो उससे पहले कन्विक्ट का अपना एक डेटाबेस जो है वो बनाया जाता है, और जिसमें उसका तस्वीर होती है, उसका नाम होता है, उसका एड्रेस होता है, और उसके जो थंब इम्प्रेशंस होते हैं, फिंगरप्रिंट्स के इम्प्रेशन होते हैं। तो ये सारी की सारी उसकी चीजें जो हैं वो उससे पहले कन्विक्ट के को जब जेल दे के जाते हैं, तो उसमें ये सारी चीजें उसके डेटाबेस के अंदर रखी जाती हैं। देन इज द सीटीडी डेटाबेस ऑफ टेररिस्ट। सीटीडी के पास अपना एक बहुत वसी डेटाबेस होता है, जिसके अंदर जो टेररिस्ट हैं उनके उनका सारा डेटाबेस, उसकी नाम, बल्दियत, पता, प्रोफेशन और किस तंजीम के साथ ताल्लुक है, उसका डेटाबेस भी उनके पास होता है। जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस का भी सारा डेटाबेस उनके पास होता है। तो ये वो सारे डेटाबेसेस हैं जो पुलिस अपने पास रखती है। इसमें स्टोलन व्हीकल का डेटाबेस उनके पास होता है, कारें कौन सी चोरी हुई हैं उनका डेटाबेस है, मोटरसाइकिल बाइक्स कौन से हुए हुए हैं उनका सारा डेटा उनके पास होता है, जिसमें इंजन नंबर, चेसिस नंबर और ये सारी चीजें उनके पास होती हैं। कौन सी गाड़ी किस क्राइम के अंदर इन्वॉल्व रही है, ये सारा डेटाबेस भी पुलिस वालों के पास होता है। तो एक बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव डेटाबेस होता है जो पुलिस वालों के पास अपना डेटाबेस है। तो जब भी उन्होंने इन्वेस्टिगेशन करनी है और उनको किसी किस्म की किसी इंफॉर्मेशन की जरूरत है, तो वो सबसे पहले अपना डेटाबेस में से वो सारी इंफॉर्मेशन रिट्रीव करते हैं और उसको फिर उसकी हेल्प की मदद से फिर वो इन्वेस्टिगेशन करते हैं। इसके अलावा पुलिस के अपने डाटा के अलावा जो दूसरे डेटाबेसेस हैं जिनको पुलिस यूज करती है फॉर इन्वेस्टिगेशन, उनमें सबसे बड़ा डेटाबेस जो है दैट इज नादरा का डेटाबेस है। नादरा के डेटाबेस के अंदर अगर आपके पास शनाख्ती कार्ड नंबर है, तो आप उसमें से फैमिली ट्री की इंफॉर्मेशन सारी निकाल सकते हैं, आप उस शख्स की बाकी इंफॉर्मेशन सारी निकाल सकते हैं, फिंगरप्रिंट ब्यूरो का डाटा यहाँ से रिट्रीव हो सकता है। तस्वीर अगर आपके पास किसी क्रिमिनल की है, तो आप उस तस्वीर की मदद से नादरा के डेटाबेस से उसकी बाकी आइडेंटिफिकेशन सारी ले सकते हैं। अगर आपके पास वीडियो क्लिप है, तो उस वीडियो क्लिप की मदद से आप नादरा के डेटाबेस से उसकी पिक्चर जो है उसकी आइडेंटिफिकेशन करा सकते हैं। तो नादरा का डेटाबेस बहुत कॉम्प्रिहेंसिव डेटाबेस है जो हमें क्राइम इन्वेस्टिगेशन में मदद करता है। और मैंने खुद ज़ाती लेवल पे नादरा के डेटाबेस से बहुत सी इंफॉर्मेशन क्राइम के केसेस की इन्वेस्टिगेशन के दौरान ली है, और इन्होंने हमें बहुत ज़्यादा हेल्प आउट किया है इन ट्रेसिंग द एक्यूज्ड, और बहुत सीनियस किस्म के क्राइम्स में इन्होंने हमें हेल्प आउट किया है। तो नादरा का डेटाबेस बहुत एक अच्छा डेटाबेस है फॉर क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन। देन इज द फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी डेटाबेस। ये एक कॉम्प्रिहेंसिव डेटाबेस है, और इसके अंदर ब्लिस्टिक एक्सपर्ट डेटाबेस है कि अगर किसी वारदात के अंदर कोई वेपन यूज हुआ है, तो उस वेपन की हम क्रॉस मैच कराते हैं कि वो वेपन कितनी वारदातों के अंदर और इस्तेमाल हुआ है। तो टेररिज्म केसेस में बहुत दफा एक ही वेपन कई दफा इस्तेमाल हुआ होता है, तो उससे हमें बहुत हेल्प मिलती है टू ट्रेस आउट द गैंग्स कि कौन कौन से गैंग ने कौन कौन सी इंफॉर्मेशन जो है वो कौन सी वारदात की है। तो बलिस्टिक एक्सपर्ट्स का डेटाबेस फोरेंसिक साइंस के पास है, और ये बहुत कॉम्प्रिहेंसिव डेटाबेस है जिसकी वजह से वो पुलिस को हेल्प आउट करते हैं कि क्या एक ही वेपन बार बार इस्तेमाल हो रहा है या मुख्तलिफ वेपन इस्तेमाल हो रहे हैं। इसी तरह डीएनए लेबोरेटरी के अंदर बहुत वसी डेटाबेस है उनका, और उसकी मदद से बहुत सी चीजें हमें हेल्प आउट होती हैं। और जो इम्पोर्टेंट केस था सियालकोट मोटरवे वाला, वो भी डीएनए लेबोरेटरी के डेटाबेस की वजह से ही सॉल्व हुआ था, उन्होंने हमें हेल्प आउट किया था।
ٹو ٹریس آؤٹ دی کرمنلس. تو یہ فورینسک سائنس لیبارٹری کے پاس اور بھی بڑے ڈیٹا بیس ہیں جن کو ہم یوز کر کے تو کرائم جو ہے اس کو ہم ورک آؤٹ کر سکتے ہیں یا اس کو ٹریس کر سکتے ہیں یا ملزمان کے بارے میں ہمیں انفارمیشن مل سکتی ہے جس کو بیس بنا کے ہم ان کو اریسٹ کر سکتے ہیں. تو یہ ساری انفارمیشن جو ہے وہ ڈیٹا بیسز کے اندر موجود ہوتی ہے. اس سے اگلا بڑا ڈیٹا بیس جو ہمارے پاس ہے وہ دیٹ از دی امیگریشن ڈیٹا بیس. امیگریشن ڈیٹا بیس میں سب سے پہلے تو ہم پاسپورٹ کا ڈیٹا لے سکتے ہیں امیگریشن والوں سے کہ اس کے پاس پاسپورٹ کون سا ہے اور اس کو پاسپورٹ کو یوز کرتے ہوئے پھر ہم فردر انفارمیشن لے سکتے ہیں کہ اس کی انٹری اور ایگزٹ ڈیٹا کون سا ہے, اس نے فورن ٹریولنگ کتنی کی ہے, کس کس ملک میں گیا ہے. بعض دفعہ ملزمان یہاں کرائم کمٹ کر کے تو باہر چلے جاتے ہیں اور وہ پھر ان کو ٹریس کرنا مشکل ہوتا ہے, تو اس کے لیے ہم اس کا آئی ڈی کارڈ اور اگر پاسپورٹ اس آئی ڈی کارڈ پہ کون سا پاسپورٹ ایشو ہوا ہے وہ ڈیٹا نکالتے ہیں. اس پاسپورٹ کے اگینسٹ پھر ہم ٹریولرس ڈیٹا نکالتے ہیں کہ کہیں پاکستان سے یہ باہر شخص گیا ہے اور اگر گیا ہے تو کس ڈیسٹینیشن تک گیا ہے, اور اس طرح پھر ہم اس کو ایک کلو مل جاتا ہے ہمیں کہ ہمارا ملزم نے کس ڈیٹ کو کس ٹریولنگ ایجنٹ کے ذریعے یا کس کیریئر کے ذریعے اس نے ٹریول کیا ہے اور اس کی ڈیسٹینیشن کون سی تھی. تو یہ انفارمیشن ہمیں امیگریشن کے ریکارڈ سے مل جاتی ہے. تو امیگریشن والوں کے پاس انٹری ایگزٹ کا تمام ڈیٹا اویلیبل ہوتا ہے اور یہ ڈیٹا پولیس کو جب بھی چاہیے ہوتا ہے ہم ایف آئی اے والوں کے ساتھ ایک ریکوزیشن بھیجتے ہیں تو وہ ہمیں سارا انفارمیشن ڈیٹا وہاں سے مل جاتا ہے. تو یہ اگین ویری ہیلپ فل ڈیٹا فار کرائم انویسٹیگیشن. اس سے آگے جو ڈیٹا ہم لوگ استعمال کرتے ہیں انویسٹیگیشن میں دیٹ از بورڈ آف ریونیو ڈیٹا بیس آف لینڈ ریکارڈ. زمین کے جتنے بھی ڈسپیوٹس ہوتے ہیں اونرشپ کے ہوں یا کسی اور کے ہوں تو اس کو انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے پولیس کو بورڈ آف ریونیو سے ریکارڈ چاہیے ہوتا ہے, اور بورڈ آف ریونیو نے اپنا ریکارڈ سارے کا سارا لینڈ اونرشپ کا ڈیجیٹلائز کر لیا ہے, اور اس سے ہمیں ہیلپ مل جاتی ہے کہ زمین کس کی ملکیت ہے, کس کے پوزیشن میں ہے, کاشتکاری کون کر رہا ہے, اس کا خسرہ گرداوری کس کے نام پہ کیا ہوا ہے. تو اس سے ہمیں ہیلپ ملتی ہے انویسٹیگیشن میں. اس کے بعد ایجوکیشن کا ڈیٹا بیس ہم یوز کرتے ہیں موسٹلی جوینائل ڈیلیکوینٹ کے بارے میں. جب ہم نے ایج ڈٹرمن کرنی ہوتی ہے کہ اس کی ایج کیا ہے تو ون آف دی میتھڈ از کہ ہم آپ جا کے کسی بھی ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن سے اس کا وہ ریکارڈ ڈھونڈتے ہیں جہاں پہ اس نے پہلی بار ایڈمیشن لیا ہو. فرسٹ کلاس میں جب وہ انفارمیشن لیتا ہے پہلی جماعت میں تو وہاں پہ ڈیٹ آف برتھ لکھی جاتی ہے تو وہ ایک اوتھینٹک ڈاکومنٹ سمجھا جاتا ہے. تو ایجوکیشن کا ڈیٹا بیس ہمیں ہیلپ کرتا ہے بہت سے کیسز میں. دین موبائل فون کمپنیز ڈیٹا بیس, یہ بڑا کمپریہنسو ڈیٹا ہوتا ہے اور کمپلیکیٹڈ کیسز میں ہم اس کو یوز کرتے ہیں وہاں سے کال ڈیٹا سارا کسی بھی نمبر کا لے کے, تو اس کے بعد اس کو ہم پھر اینالائز کرتے ہیں ٹو فائنڈ آؤٹ دی پاسبل کلپریٹس, اس میں سے کون کون سے ہے, فریکوینٹلی کال نمبر کون کون سے ہے, کس کے ساتھ زیادہ کانٹیکٹ رہا ہے. اسی طرح اس کا ایس ایم ایس کا ڈیٹا ہمیں اویلیبل ہو جاتا ہے اور اس ایس ایم ایس کے ڈیٹے کی وجہ سے ہم بہت ساری چیزیں آگے سالو کر سکتے ہیں. تو موبائل فون ڈیٹا کمپنیز جو ہے ان کے پاس یہ جدید انسٹرومنٹس اور جدید ان کے پاس ڈیٹاز ہوتے ہیں اور وہ پولیس کو وہ شیئر بھی کرتے ہیں سارا ڈیٹا فار کرمنل انویسٹیگیشن آف دی کیسز. اس سے اگلا جو ڈیٹا ہم لوگ استعمال کرتے ہیں دیٹ از بینک ٹرانزیکشنز اینڈ فائنینشیل ڈیٹا بیس. بینک ٹرانزیکشنز جتنے بھی فراڈس فورجری کے کیسز ہیں باقی کیسز میں جہاں جہاں پہ ہمیں بینک کے اکاؤنٹس کی انفارمیشن چاہیے ہوتی ہے تو اس میں ہم کورٹ کے ذریعے کنسرنڈ بینکس کو جو ہے وہ ایک ڈائریکشن لیتے ہیں کورٹ سے کہ انویسٹیگیشن میں ہمیں فلاں کسٹمر کا ڈیٹا چاہیے اس کے ساری ٹرانزیکشنز کا, تو وہ ہمیں بڑی آسانی کے ساتھ بینک سے مل جاتا ہے آن دی ڈائریکشن آف دی کورٹ. تو بینک ٹرانزیکشنز بہت سے کیسز کے اندر خاص طور پہ جہاں پہ فراڈس ہوئے ہوں, فورجریز ہوئی ہوں اور اس طرح کی چیزیں ہوں, تو وہ ایک ڈیٹا بیس ہمیں پورا ہیلپ کرتا ہے اس میں انویسٹیگیشن آف دی کیسز. دین دی ہیلتھ اینڈ ہاسپٹل ڈیٹا بیس. ہیلتھ کا ڈیٹا بیس ہمیں دو طریقوں سے ہیلپ کرتا ہے. نمبر ون, ٹو اسرٹین دی ایج آف دی جوینائل, تو اس کا ہیلتھ کا برتھ سرٹیفکیٹ کہیں سے مل جائے گا
کہیں پہ اس کا اندراج ہوا ہوگا یا میونسپل کارپوریشن کی کسی ڈسپینسری میں اس کا علاج ہوا ہوگا، جس ہاسپٹل میں اس کی برتھ ہوئی ہے وہاں کا ریکارڈ ہمیں مل جائے گا. اسی طرح اس کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ کسی کا لینا ہو تو وہ کاز آف ڈیتھ ڈٹرمن کرنی ہو تو وہ سارا ریکارڈ ہمیں ہاسپٹل سے مل جاتا ہے. تو ہاسپٹل بھی جتنے بھی اس وقت ہاسپٹل ہیں انہوں نے اپنا ڈیٹا بیس جو ہے وہ ڈیجیٹلائز کیا ہوا ہے، تو بڑی آسانی کے ساتھ ہمیں کسی بھی شخص کا ڈیٹا ہمیں وہاں سے مل جاتا ہے جس کو ہم انفارمیشن یوز کرتے ہیں فار انویسٹیگیشن آف دی کیس. دین از what is the benefit of using database for investigation? First, اس کا جو سب سے بڑا بینیفٹ ہے that is it is readily available, easy to access. یہ انفارمیشن ریڈیلی اویلیبل ہوتی ہے کمپیوٹر میں اور بہت ایزیلی ایکسیس ہوتی ہے، جسٹ کلک اوے فرام یو. جب بھی آپ نے ریلیونٹ آفیسر کے پاس گئے ہیں اور اس کو آپ نے پولیس کی طرف سے ایک لیٹر دیا ہے جو آپ کے ڈی پی او کی طرف سے سائن کیا ہوتا ہے کہ یہ انفارمیشن ہمیں فلاں فلاں کیس کی انویسٹیگیشن میں چاہیے ہے، تو ہمیں یہ انفارمیشن جو ہے وہ دیں، تو وہ اسی وقت کمپیوٹر میں سے نکال کے پرنٹ نکال کے اس کو اوتھینٹک کر کے سائن کر کے کورنگ لیٹر لگا کے آپ کو دے دیتے ہیں. تو یہ ایزیلی ایکسیسیبل ہے، اس کے لیے زیادہ بھاگ دوڑ نہیں کرنی پڑتی. اور جتنے بھی ڈپارٹمنٹ ہیں جب وہ پولیس کی طرف سے لیٹر جاتا ہے ان کو کہ دس انفارمیشن از ریکوائرڈ فار انویسٹیگیشن آف دس کیس، تو وہ کوآپریٹ کرتے ہیں پولیس کے ساتھ اور وہ ساری انفارمیشن مل جاتی ہے. دوسرا اس کا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ دس انفارمیشن از ایکوریٹ اینڈ اوتھینٹک. یہ چونکہ بہت سے ڈیٹا بیسز جو ہیں وہ آر گورنڈ بائی دی گورنمنٹ، یہ گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ کے ڈیٹا بیسز ہیں، تو اس لیے ان کی انفارمیشن اوتھینٹک بھی ہوتی ہے، ایکوریٹ بھی ہوتی ہے. اور کورٹ آف لا میں جب ہم جا کے یہ آفر کرتے ہیں ایویڈنس کے طور پر تو کورٹ اس کو ریلائبل بھی مانتی ہے بیکاز دس از دی ڈیٹا مینٹینڈ بائی دی گورنمنٹ، تو یہ ایکوریٹ ہے، اوتھینٹک ہے. اگلا اس کا بینیفٹ یہ ہے دیٹ دس ڈیٹا از، اس میں یہ ڈیٹا جتنا بھی ہے یہ چونکہ ڈاکومنٹس کی صورت میں ہوتا ہے، پیجز کی صورت میں ہوتا ہے، کمپیوٹر پرنٹ کی صورت میں ہوتا ہے، تو یہ کیس فائل کا حصہ بڑی آسانی کے ساتھ بن جاتا ہے اور اس کو پریزنٹ کرنا بہت آسان ہوتا ہے کورٹ آف لا کے اندر. اور اس میں دوسری بات یہ ہے کہ چونکہ یہ گورنمنٹ ریکارڈ ہوتا ہے موسٹ آف دی ٹائم، تو اس میں گورنمنٹ کا کوئی نہ کوئی اہلکار وٹنس کے طور پر بھی جا کے عدالت میں گواہی دیتا ہے اور وہ سارا ریکارڈ جا کے کیس میں پیش کر دیتا ہے، تو اس طرح یہ پریزنٹ کرنا اس کا بہت آسان ہوتا ہے. corroborates easily with ocular evidence. تو اس کو باقی جو شہادتیں ہوتی ہیں خاص طور پر چشمدید جو گواہان ہوتے ہیں، یہ ڈیٹا آپ کو corroborate کر دیتا ہے ان کے ساتھ بھی. اور اگر آپ کو بڑی آسانی ہوتی ہے کہ آپ کا آکولر ایویڈنس جو ہے وہ سچ بول رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے، تو یہ ڈیٹا بیس کے بینیفٹس ہیں اس کو یوز کرنے کے فار انویسٹیگیشن آف دی کیسز. چونکہ ڈیٹا بیس انویسٹیگیشن بہت زیادہ اوتھینٹک ایکوریٹ ہوتی ہے، لیکن اسی طرح انویسٹیگیٹنگ آفیسر کو اس کے لیے بہت سی پریکاشنز بھی لینی پڑتی ہیں تاکہ وہ ایک صحیح نتیجے پہ پہنچ سکے. سب سے پہلی پریکاشن یہ ہے انویسٹیگیشن آفیسر شوڈ پرسنلی گیٹ اٹ فرام دا ڈپارٹمنٹ کنسرن. یہ انویسٹیگیشن آفیسر کی رسپانسبلٹی ہے کہ جس محکمے سے اس کو انفارمیشن چاہیے اور جس محکمے کے ڈیٹا بیس میں وہ انویسٹیگیشن ہے وہاں سے جا کے خود کولیکٹ کرے. اگر کسی پارٹی سے کہا جائے، کسی فریق سے کہا جائے کہ یہ فلاں محکمے سے فلاں انفارمیشن لا کے دو، تو وہاں اس کے ساتھ ٹیمپرنگ ہو سکتی ہے. انفارمیشن جب بھی لینی ہے، ڈیٹا بیس انفارمیشن یا جو بھی ریکارڈ لینا ہے، انویسٹیگیشن آفیسر کو خود اس محکمے میں جا کے اپنی سپرویژن میں اس کے کمپیوٹر سے وہ پرنٹ نکلوا کے اس کو اتھینٹیکیٹ کرا کے اس کے اوپر کورنگ لیٹر لگا کے پھر اس کو ریکارڈ کا حصہ بنانا چاہیے. Only primary data be used for investigation. جب بھی محکموں نے ڈیٹا رکھا ہوتا ہے اپنے کمپیوٹر کے اندر تو انہوں نے ملٹی پرپزز کے لیے وہ ڈیٹا رکھا ہوتا ہے. ایک ان کا پرائمری ڈیٹا ہوتا ہے، ایک ان کا سیکنڈری ڈیٹا ہوتا ہے. سیکنڈری ڈیٹا وہ ہے جو انہوں نے انالیسس کر کے خود بنایا ہے. پرائمری ڈیٹا جو ہے وہ ہے جو را ڈیٹا ان کے پاس آیا ہوا ہے اور اس کو اسی طریقے سے انہیں اپنے سسٹم کے اندر فیڈ کیا ہوا ہے. تو انویسٹیگیشن آفیسر کو جب بھی لینا چاہیے وہ پرائمری ڈیٹا لینا چاہیے اور اس کے بعد اس کو اپنے انالیسس کرنے چاہیے. ڈپارٹمنٹ کے کیے ہوئے انالیسس کو انویسٹیگیشن کا حصہ نہیں بنانا چاہیے. ریلیونٹ ڈیٹا بی سیکیورڈ، ناٹ اولڈ اور obsolete. تو ریلیونٹ ڈیٹا جو بھی ہے، اگر وقوع فرض کریں
2 سال پہلے ہوا ہے تو 2 سال پہلے والا جو جس وقت انہوں نے ریکارڈ فیڈ کیا ہوا تھا وہ نکلوانا چاہیے اس میں بھی تھا، تو وہ ریلیونٹ ڈیٹا جو ہے وہ لے کے اس کو تفتیش کا حصہ بنانا چاہیے. ڈیٹا مسٹ بی اٹیسٹڈ بائی دا آفیسر ان چارج آف دا ڈپارٹمنٹ ود دا اسٹیٹمنٹ. جب بھی آپ نے کسی محکمے سے ڈیٹا لینا ہے، فار ایگزامپل اگر ہیلتھ سے کوئی ڈیٹا لینا ہے، ایجوکیشن سے کوئی ڈیٹا لینا ہے، اگر آپ نے فورینسک سائنس لیبارٹری سے کوئی ڈیٹا لینا ہے، تو جب بھی آپ نے وہ ڈیٹا لینا ہے تو وہ ڈیٹا اٹیسٹ کروانا ہے اس محکمے سے، اور جو بھی آفیسر انچارج ہے اس ڈیٹا کا اس کا اسٹیٹمنٹ بھی ریکارڈ کرنا ہے، تاکہ اس کو پھر آپ نے فائل کا حصہ بنانا ہے اور اس کو پھر آپ نے ایویڈنس کے طور پر اور وٹنس کے طور پر اس آفیسر کو آپ نے عدالت میں کوٹ کرنا ہے. تو اس طرح یہ ساری پریکاشنز لے کے تب ڈیٹا آپ نے لینا ہے اور اس کو اپنی انویسٹیگیشن کا حصہ بنانا ہے، تب جا کے وہ ڈیٹا آپ کے کیس کے اندر آپ کو زیادہ فائدہ دے گا. تو یہ تھا ڈیٹا بیس انویسٹیگیشن کیا ہوتی ہے اور کیسے کی جاتی ہے. ٹیک کیئر. خدا حافظ.